بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست اللہ کے فضل، اس کے کرم اور اس کی رحمت کے ساتھ ٹھیک ہوں گے. تو آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں اینٹیں، تو کل دو ٹرالیاں الحمدللہ اینٹوں کی آئی ہیں، تو کچھ یہاں پر اتار دی کیونکہ بہت زیادہ اینٹیں تھیں تو اندر نہیں تھی جا رہی، پس رہا تھا اس کے نیچے، تو اس وجہ سے تو کچھ یہاں پر اینٹیں رکھی گئی ہیں، تو پھر کچھ وہاں سامنے اتاری گئی ہیں تاکہ ٹرالی جو ہے نا اچھے طریقے سے اندر جا سکے. تو آپ کو انشاءاللہ دکھاتے ہیں. اب اینٹیں بھی ہم اندر تھوڑا سا لے کر جائیں گے، اور آج مٹی بھی انشاءاللہ آئے گی انشاءاللہ، تو وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں مٹی بھی. تو انشاءاللہ یہاں سے ہم نے جو ہے نا اینٹیں اٹھانے کی ابتدا کی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آہستہ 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 ہم اپنی منزل کی دان جانب رواں دواں ہونے والے ہوں. دیکھے سامنے لے کے جانی ہے، وہاں پر جا کر جو نا ہم نے اس کو اچھے طریقے سے جو نا لگانا ہے. کافی ہم نے اٹھا لی ہیں، یہ دیکھو تھوڑی سی اب رہ چکی ہیں. تو اسی طرح ہی آہستہ آہستہ بندہ جو بھی کام کرتا ہے اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے. تو بندہ چلتا رہے چلتا رہے، محنت بندہ کرے تو انشاءاللہ بندہ ضرور کامیاب ہوتا ہے. تو آپ یہ دیکھ رہے، دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر عطا فرمائے اور سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. تو اللہ کریم جل شانہ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ جتنے لوگ بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اولاد نرینہ عطا فرمائے، جتنے لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفائے کلی عطا فرمائے، اور جتنے لوگ بے گھر ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اپنا اپنا گھر عطا فرمائے. تو پیارے دوستو، ہمیں بھی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھے، اور کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کشو مجبور کی. آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی اینٹ آئی ہوئی ہے، دو ٹرالیاں تھیں تو اب وہ ریت ہے سامنے آ رہی اپنا گدوں پر. پنجابی جیسے کھوتے کہنے ہیں، کھوتے ہیں ہوتے ٹھیک ہے. تو آہستہ ابھی یہ پہلی ابتدا کر رہے ہیں ریت پھینکنے کے لیے، تو انشاءاللہ شام تک ایک ڈیم پر یہاں پر پھینک دیا جائے گا تو دوسرا کل آ جائے گا. تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ پھر یہ سارے معاملات چلتے جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرمائے، سب کو دین و دنیا کی بلائیاں عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سب بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، اور جن کا اپنا گھر نہیں اللہ تعالیٰ سب کو اپنا اپنا گھر عطا فرمائے. آمین.